السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ نے جب بھی کسی قوم کو ہدایت دینا چاہا ہے یا پھر کسی بھٹکی ہوئی قوم کو رستہ دکھانا چاہا ہے تو اللہ رب العزت والجلال نے اس قوم سے خطاب کیا ہے, بات کی ہے, کلام کیا ہے, کبھی صحیفوں کے ذریعے, کبھی کتابوں کے ذریعے, اور کبھی اپنے انبیاء کے ذریعے. زبانیں تو سب اللہ تعالیٰ کی ہیں. اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں کے لیے, مختلف رسولوں کو وحی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مختلف لغات اور مختلف لینگویجز کے انتخاب کیا, اور جب بالخصوص باری آئی عرب کی اور پھر تمام کی تمام انسانیت کی تو اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کے انتخاب کیا. شاید کہ یہ لینگویج اتنی جامع ہے, یہ اتنی واسٹ ہے اس کی وکیب کہ یہ بڑے بڑے میننگز کو, بڑے بڑے سمندروں کو اپنے اندر انکمپاس کر سکتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس لینگویج کو بنایا بھی آسان ہے سمجھنے کے لیے, لعلکم تعقلون, کہ تاکہ تم اس قرآن کو, اس لینگویج کو سمجھ کر اپنی زندگی میں اپلائی کر سکو, شاید کہ تم اس سے کچھ فائدہ حاصل کر سکو. لیکن اس کو بدقسمتی کہیں یا بے مقصدی, آج بھی اکثر ہماری جو قوم ہے, آج بھی اکثر لوگ اس لینگویج کو, اس قرآن کو, اس عربی کو سمجھنے سے قاصر ہیں. شاید کہ اس سے ہمیں کوئی بزنس کا فائدہ نہ ہو, یا پھر ہمیں سٹیٹس نہ ملتا ہو, یا پھر ہمیں برادریوں کے اندر اس لینگویج کی اتنی اہمیت نہ ہو. لیکن میرے بھائی, ایک سوال اپنے آپ سے ضرور پوچھئے گا. آپ نے زندگی میں بڑے بڑے کام کیے, آپ نے بڑی تعلیم حاصل کی, آپ نے جی ایم بی ایز بھی کیے, پی ایچ ڈیز بھی کی, اور علم کے اندر آپ نے ایک بڑی لمبی قطار بنائی ڈگریز کی, لیکن اللہ نے خالی قیامت کے دن آپ سے یہ پوچھ لیا کہ دوسروں کی تو اتنی اوقات تھی, دوسروں کو تم نے اتنا وقت دیا, دوسروں کے لیے تم نے اتنی محنت کی, جب بات آئی میرے کلام کو سمجھنے کی, جب بات آئی میری زبان کو سمجھنے کی, تمہارے پاس ٹائم نہیں تھا. تم نے کہا میرے پاس ٹائم نہیں ہے, سکھانے والا نہیں ہے, یہ تو بچپن میں سیکھنے کی زبان تھی, اب بڑھاپے میں آ کے یا اس جوانی کے اندر آ کے اس پروفیشنل لائف میں کس طرح میں اس کا ٹائم نکالوں. سو آئی ہیو آل دا آنسرز ٹو یور کوشچنز. اگر دل کے اندر آج بھی ریگریٹ ہے یا کوئی پچھتاوا ہے کہ میں نے شاید سیکھا نہیں, تو آج بھی موقع ہے. آئیے اس کورس کے اندر اپنے فرینڈز, اپنی فیملیز اور اپنے دوستوں کے ساتھ شرکت کیجیے. الی اللقاء, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بأنك منطقي.